کہ انسان دنیا میں آ کے دنیا کی نعمتوں میں پڑھ کر بنانے والے کو بھولتا ہے، جس نے بنایا ہے اس کو یاد نہیں رکھتا، نہ اس سے محبت کرتا ہے، نہ اس کے احکامات کو فالو کرتا ہے، اپنے آپ کو اس کے حوالے نہیں کرتا، اس کی وجہ سے اپنا بھی نقصان کرتا ہے اور دوسروں کا بھی نقصان کرتا ہے. کتنی چھوٹی سی بات ہے بھائی کہ پورے کے پورے دین میں داخل ہو جاؤ. اور دین میں داخل ہونے کا طریقہ کیا ہے؟ جب آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو اس کے حکم کو ماننے میں، فالو کرنے میں آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی بلکہ مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے، بشرطے کہ اس سے محبت ہو. اب مسئلہ یہ ہے کہ اللہ نے جو احکام دیے ان احکام میں سے ہم صرف اسلام کے ان حکموں کو فالو کر رہے ہیں جو ہمارے کلچر کا حصہ بن چکے ہیں. جہاں کلچر نہیں ہے تو وہاں اسلام بھی نہیں ہے. اتنا ہی فالو کیا جا رہا ہے جتنا کلچر آپ کو پرمیشن دیتا ہے. یہ والا چلے گا نہیں اللہ کے ہاں. یہ تو کوئی غیر مسلم ہوگا نا، وہ بھی کلچر کی وجہ سے اتنے اسلام کو فالو کر لیتا ہے جتنا مسلمان کر رہے ہیں. غیر مسلم غیر مسلم کیوں ہیں؟ کلچر کی وجہ سے. وہ اپنے کلچر کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں اور آپ بھی اگر اپنے ماحول کو، اپنے کلچر کو چھوڑنے کے لیے تیار نہ ہوں تو پھر ہم میں اور غیر مسلم میں فرق کیا رہ گیا؟